أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر
وما أرسلناك إلا رحمة وما ما أرسلناك
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وبلغنا رسوله النبي الكريم. دو شعر کے لیے مجھے سبزہ صاحب نے حکم دیا ہے، تو میرے خیال میں جو دو شعر ہیں وہی میں پڑھتا ہوں. میں نے کبھی وقت سے تجاوز کبھی نہیں کیا، زندگی میں مجھے یاد نہیں ہے، لیکن آج میں ایک گھنٹہ لیٹ ہو گیا. میرے سب سے بڑے بھائی، ان کا پچھلے جمعرات کو انتقال ہو گیا تھا، سو معاملات میں پھر وہ تھوڑا سا تاخیر میں نے عرض کیا تھا. تاہم پچھلے پورا ہفتہ یا کچھ کم و بیش ایک آدھ دن میں کہیں نہیں جا سکا، دانستہ بھی نہیں گیا کہ پڑھنے کو وہ کچھ پرابلم پیش آ جاتا ہے. تو ہم یہاں آنا سعادت سمجھا کہ ایک دفعہ دوبارہ یہاں سے اپنی زندگی میں یہ دوبارہ ریسٹارٹ لے سکوں. اللہ رب العزت آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے.
میں وہ دو اشعار پڑھتا ہوں، آپ ایک بار درود پاک پڑھ لیجئے. صلی علی نبینا، صلی علی محمد، پڑھیے صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد. وہ جو نہ تھے تو کچھ، جہان کی جان ہے تو جہان رہ، پڑھیے صلی علی نبینا، صلی علی محمد. اے عشق تیرا نام اگر میرا مسیحا ہوتا، عشق تیرا ہوتا، میں تو گمراہی کے ویرانوں میں کھویا ہوتا، اور کاش یہ تیرے شہر کی گلیوں میں ہی کھویا ہوتا، کاش یہ دل کاش یہ تیرے شہر کی گلیوں میں ہی کھویا ہوتا، اور دل تیرے شہر کی گلیوں میں ہی کھویا
کرم ہے جمی محترم عاصمہ محترم ہے مدینے کا ہر قافلہ ہے مکرم مدینے کا ہر کاروان محترم ہے کاش یہ دل تیرے شہر میں کھویا ہوتا